وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. عن عبادة بن صامت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوما وحضرنا رمضان أتاكم رمضان شهر بركة يغشاكم الله فيه فينزل الرحمة ويحط الخطايا ويستجيب فيه الدعاء ينظر الله تعالى إلى تنافسكم فيه ويباهي بكم الملائكة ويباهي بكم ملائكته فأروا الله من أنفسكم خيرا فإن الشقي من حرم فيه رحمة الله عز وجل. حضرت عبادة رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک کے قریب ارشاد فرمایا رمضان کا مہینہ آ گیا جو بڑی برکت والا ہے، حق تعالی شانہ اس میں تمہاری طرف متوجہ ہوتے ہیں، اپنی رحمت خاصہ نازل فرماتے ہیں، خطاؤں کو معاف فرماتے ہیں، دعاؤں کو قبول کرتے ہیں، تمہارے تنافس کو دیکھتے ہیں اور ملائکہ سے فخر کرتے ہیں، بس اللہ کو اپنی نیکی دکھلاؤ، بد نصیب ہے وہ شخص جو اس مہینے میں بھی اللہ کی رحمت سے محروم رہے. حدیث میں تنافس کا آیا ہے کہ نیکی میں ایک دوسرے سے بڑھ جانا، فلیتنافس المتنافسون، نیکی میں بڑھنے والے اپنے آپ کو آگے بڑھائیں، والسابقون السابقون اولئک المقربون، صحابہ کرام کا یہ تنافس نیکی میں ہوا کرتا تھا. رمضان المبارک میں اللہ جل جلالہ تنافس کو دیکھتے ہیں کہ کون نیکی میں آگے بڑھتا ہے، اور اس میں کتنی فخر کی بات ہے کہ اللہ جل جلالہ فرشتوں کے سامنے فخر فرماتے ہیں کہ آپ لوگوں نے کہا تھا، فرشتوں تم نے کہا تھا کہ اس انسان کو وَيَسْفِكُ الدِّمَا نَحْنُ نُسَبِّحُكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ، ہم ہی آپ کی عبادت و تسبیح اور تحمید ہم کریں گے. تو اللہ تبارک و تعالی اب بھی ان کو فرماتے ہیں کہ دیکھو ان کی نیکی کو، گرمیوں کے روزے رکھ رہی ہیں، رات کو تراویح پڑھ رہی ہیں، اپنے آپ کو سلجھائے ہوئے ہیں، سجدے میں ہیں اور دعا میں ہیں، اپنے آپ کو اللہ کے سامنے بچھائے ہوئے ہیں، اللہ جل جلالہ یہ دیکھتے ہیں. تو صحابہ کرام کا رمضان المبارک اور تابعین کا رمضان المبارک بہت مبارک، دانتوں کو پسینہ آ جائے، دل کی آہ گہرائی میں سبحان اللہ تو ہم کہہ سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ دل کہتا ہے کہ وہ کیا لوگ تھے جنہوں نے رمضان المبارک کس طرح سے وہ کیا. شیخ الحدیث زکریہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہمارے گھر کی عورتیں اپنے کام کاج کے ساتھ ساتھ 15 سپارے خود سے تلاوت کر لیا کرتی تھیں. گھر کے نوکرانیاں نہیں ہیں، گھر کے کام کاج کرنے والی خواتین نہیں ہیں، گھر کے کام کاج بھی خود کرنے اور اپنی تلاوت 15 سپارے کر لینے. آج گھریلو کام کو دیکھ لیں، مرد ہوں یا عورتیں ہوں، اللہ تعالیٰ نے سہولیات دی ہوئی ہیں، بڑے گھروں میں تو ساری یہ سہولیات ہیں کہ وہ لوگ اپنے آپ کو نیکی میں لگائیں. چھوٹے گھروں میں بھی اگر نیت ہو تو اپنے آپ کو کچن میں لگانے کی بجائے زیادہ وقت ہمارا تلاوت قرآن اور عبادات میں، کیونکہ پورے 11 مہینے تو ہم نے کیسی زندگی گزاری ہے، ایک مہینے میں تو اللہ جل جلالہ کو اپنا تنافس نیکی میں بڑھنا ہم دکھا ہی دیں.